साजदा आपको भी। सूरह वालेकुम। अल बकरा में हमने देखा, जो हमने पिछले रुकू में देखा, इस रुकू में भी उसी तरीके से तकरीबन उन्हीं चीजों को दोहराया गया है। किस तरीके से लोग अल्लाह ताला की नेमतों का कुफरान करते हैं, और किस तरीके से अल्लाह ताला ऐसे लोगों को अपनी लानत के साथ कर देता है। अल्लाह ताला ने लानत की किन लोगों के ऊपर, जिन्होंने उसकी नेमतों का कुफरान किया। तो हमारे लिए जायजा यही है कि क्या हम अपने इर्द गिर्द, हमारे जिस्म के अंदर से लेके पूरी कायनात में, ये एक हमें जो है ना, इस रुकू के अंदर एक दावत दी गई है कि कायनात के ऊपर गौर और फिक्र करें, मुशाहिदा करें कि अल्लाह ताला की किन नेमतों को हम इस्तेमाल कर रहे हैं, और कितनी एक नेमतें हैं जिनका हम शुक्र अदा कर रहे हैं, और कितनी एक नेमतें हैं जिसकी हम नाशुक्री कर रहे हैं। तो बिलाशुबा इंसान जो है वो अल्लाह ताला की नेमतों की नाकुफरी ही करता है, क्योंकि अगर हम अल्लाह ताला की नेमतों का शुमार करने बैठें तो हम शुमार नहीं कर सकते। मगर कम लोग जो हैं वो ऐसे हैं जो अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। तो हमेशा अक्सरियत को नहीं देखना। अगर कम लोग भी सही रास्ते के ऊपर हैं, ठीक रास्ते के ऊपर हैं, सिराते मुस्तकीम के ऊपर हैं, तो उन लोगों को फॉलो करना चाहिए। और अपने आप को भी हमेशा कसरत से नहीं देखना चाहिए, नापना नहीं चाहिए कि जो लोग सही हैं वो हमेशा ज्यादा तादाद में होंगे। बल्कि अगर कहीं पर तादाद में कम लोग भी हैं और अपने अच्छे और सही अकीदे के साथ अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा कर रहे हैं, तो हमें उनको फॉलो करना चाहिए। तो हम देखेंगे किस तरीके से अल्लाह ताला मजीद हमें इस बारे में बताएंगे सूरह अल बकरा की आयत नंबर 88 में। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वा और कालू, उन्होंने कहा, कुलूबुना, दिल हमारे, गुल्फुन, गिलाफ में है। किन्होंने कहा? बनी इसराइल ने कहा। जब अल्लाह ताला ने उनको दावत दी कि मेरी नेमतों का शुक्र अदा करो, किस तरीके से अल्लाह ताला ने शरीयत दी। सबसे बड़ी नेमत एक इंसान के लिए शरीयत है, क्योंकि शरीयत हमें हदायत देती है। तो अल्लाह ताला ने जब उनको हदायत देकर, किताब देने के बाद उसके ऊपर पाबंदी के लिए कहा, और अल्लाह ने इससे पहले भी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भी और फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तमाम उम्मतों के लिए शरीयतें आईं। तो उन शरीयतों को देने के बाद जब बनी इसराइल जो थे उनको अपनी शरीयत की याद दिलाई गई, तो उन्होंने कहा हमारे दिल गिलाफ में हैं। बल, बल्कि, लाना, लानत की, होम, उन पर, लाना होम, उन पर लानत की, अल्लाह, अल्लाह ताला ने, बी, बवजह, कुफरिहिम, उनके कुफर की वजह से, फा, तो, लिहाजा, कलीलन, कम ही हैं, माँ, जो, युमिनूना, जो ईमान लाते हैं। ईमान लाने वाले लोग कम हैं, यहाँ अल्लाह ताला ने हमें बता दिया। लानत क्यों की जाती है किसी इंसान के ऊपर? उसके कुफर की वजह से और ढिठाई की वजह से। ये इनकी ढिठाई है, हमारे दिल गिलाफ में है, यानी सुधरने का कोई भी उनको महसूस नहीं हो रहा कि हम सुधरना चाहते हैं, हमें सुधरना चाहिए, हमें जरूरत है कि अब हम अल्लाह ताला के अहकामात को मान लें। वाह हरफे अतफ है, बात रबत कलाम में है, यानी कि पिछली बात से कनेक्ट है कलाम। कौलू फेल है माजी का, जमा है, मुजक्कर है, गायब है, और काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है। कुलूबुना, ये कुलूबु जो है ना, ये कल्ब की जमा है, जमा मुकस्सर। और कुलूबुन जमा है ना, इसके साथ जमीर जुड़कर आई है। तो दो इसम जब जुड़ते हैं या इसम के साथ जब जमीर जुड़कर आती है तो वो मुरक्कब इजाफी बनाती है। दिल हमारे, पहला इसम जो होगा अल तनवीन के बगैर होगा, और दूसरा इसम जो होगा या जमीर जो होगी वो हालत जर में होगी। तो ये वाहिद मुतकल्लिम की सॉरी, जमा मुतकल्लिम की जमीर है जो कि जुड़ के आई हुई है। जमा मुतकल्लिम की, हमारे का तर्जुमा ये ना दे रहा है, और इस वक्त इसकी हालत जो है वो हालत जर है, क्योंकि ये मुजाफ अलैह बना हुआ है। गुल्फुन, गिलाफ में है। यहाँ पे जमा है गुल्फुन, अगला, अगलाफुन की, अगलाफुन।
یہ ہے واحد، اور غلفون یہ ہے جمع، یعنی غلاف میں ہے یا غلافوں میں ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک صفت بتائی گئی یہاں پہ جو کہ ایک عیب والی صفت ہے. اگر ہم دیکھیں یہ دل کی صفت ہے نا کہ دل غلاف میں ہے، تو غلاف میں ہو جانا یعنی کہ جب کسی چیز کو غلاف یا پردے میں ڈال دیا جائے تو آر پار کوئی چیز اس کو اثر انداز نہیں کرتی. ایسا ہی ہے جیسے کہ ایک دیوار کے ارد گرد کوئی بھی عمل اس دیوار کے ہونے کی وجہ سے اس کو متاثر نہیں کرتا نا. سیم اسی طریقے سے اگر دل کے اوپر کوئی پردہ ہوگا تو وہ دل کی کیفیت کے اوپر کوئی اثر نہیں ڈالے گا. تو غائن لام فا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ جمع ہے، مذکر ہے، اور مرفوع سما کر آیا ہے. بلکہ یہ حرف اضراب ہے. اضراب ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بات جو ہے نا وہ تذبذب میں کی جا رہی ہے، بلکہ ایسا ہے ایک توجیہ بھی بیان کی جا رہی ہوتی ہے، ایک وضاحت بھی کی جا رہی ہوتی ہے. ہمارے دل غلافوں میں ہے. اب غلاف میں ہونے کے بعد کیا کہا جا رہا ہے کہ وہ غلاف میں نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر لعنت کی ہوئی ہے. تو یہ بل جو ہے نا حرف اضراب ہے. لعنہم، لعنہ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں ایک لعنت کی ان پر فعل آ رہا ہے. فعل لام عین نون لعنت، یہ لام کے اوپر زبر، عین کے اوپر زبر، نون کے اوپر زبر، تین زبر، فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. لعنہ لعنت کی. دیکھیں کام نظر آ رہا ہے ہمیں یہاں پہ نا. اس میں ہم دیکھیں گے کہ لعنت کی ایک کام ہوا ہے ہم ان سب پر. اب کس نے لعنت کی ہے؟ کیونکہ فعل آیا ہے اور اس کے ساتھ جو ضمیر جڑ کر آ رہی ہے ان پر، یہ مفعول کی ضمیر ہو گئی. ہم نے دیکھا کہ فعل کے ساتھ جب کوئی ضمیر جڑ کر آتی ہے اس کا مفعول ہوتی ہے، اور اسم کے ساتھ جب کوئی ضمیر جڑ کر آتی ہے مرکب اضافی ہوتا ہے. تو یہاں پہ چونکہ لعنہ ایک فعل ہے اور اس کے ساتھ یہ ہم کی ضمیر جڑ کر جو آ رہی ہے مرکب نہیں ہے بلکہ اس کا مفعول ہے. اب ہم اس کو دیکھیں گے کہ آگے ایک پیش والا اسم ہمیں نظر آیا، مرفوع اسم نظر آ گیا جو لعن فعل کے لیے فاعل بن گیا. اب یہ دیکھیے فعل، فاعل اور مفعول تینوں موجود ہیں، تو جملہ بھی دیکھ لیجئے. اللہ نے ان پر لعنت کی، اللہ نے ان پر لعنت کی، ایک مکمل جملہ ہمیں نظر آ گیا. ٹھیک ہے. بی حرف جر ہے اور کفری مجرور ہو کر آیا ہے، اس کی وجہ سے مرکب جاری ابھی نہیں بنے گا کیونکہ ہم جو ہے ایک ضمیر جڑ کر آ رہی ہے. کفری ہم مرکب اضافی بن گیا، ان کا کفر، اور بی حرف جر نے اس کو مجرور کر کے مرکب جاری بنا دیا ان کے کفر کی وجہ سے. یہ بی سببیہ بھی ہے، وجہ بھی یہاں پہ بتائی جا رہی ہے کہ لعنت کیوں کی گئی، ان کے کفر کی وجہ سے. یہ بھی حرف جر تو ہے لیکن یہاں پہ حرف سببیہ بھی ہے، سبب بھی بتا رہا ہے کہ کفر کی وجہ سے ایسا کام ہوا. تو بی حرف جر نے کفری ہم جو کہ پہلے مرکب اضافی تھا اب اس کو مرکب جاری بنا دیا. فا لہذا تو حرف عطف ہے، قلیلاً کم ہی ہیں. قلیلاً ایک منصوب اسم ہو کر ہمارے پاس آیا ہے، اس کو ہم مفعول بنائیں گے، اور یہاں پہ یہ ایک اگر ہم دیکھیں تو یہ مصدر بھی ہے. قلیلاً دو زبر کے ساتھ یا ایک زبر کے ساتھ جب کوئی اسم آتا ہے تو وہ مصدر ہوتا ہے اور وہ مفعول بھی بنتا ہے. ٹھیک ہے. جس پر ہم نے آج، اب ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اسم میں اور مصدر میں آپ کو میننگز تقریباً ایک جیسے نظر آئیں گے، کنفیوژن بھی نظر آئے گی. لیکن اسم کا اور مصدر کا ایک بہت بڑا فرق یہ ہے کہ اسم جو ہوتا ہے نا وہ ایک مکمل چیز، جگہ، شخص کا پراپر نیم ہوتا ہے، جبکہ مصدر جو ہوتا ہے اس میں کام کے بارے میں بتایا جا رہا ہوتا ہے اور اس میں وقت موجود نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اسم میں بھی ایسا ہوتا ہے، اس لیے یہ دونوں قریب قریب ہیں اور مصدر کو بھی اسم کی کیٹیگری میں سے کیا گیا ہے. لیکن مصدر سے فعل برآمد ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن فعل کے اندر سے مصدر نہیں نکلتا، یہ ایک فرق ہوتا ہے. مثال دیکھیے،
खाना, खाना जो है ना, ये रोटी और पानी और चावल का एक नाम है, तो ये एक मस्दर है। लेकिन अगर खाना खाओ, खाओ जो निकला है वो भी खाना ही है ना, या खाना खा लिया, तो अब क्या हुआ, ये फेल बन गया। तो उर्दू में जो इसकी मस्दर की सबसे बड़ी अलामत है वो आखिर में ना है। और अगर हम अरबी में देखें तो ये तनवीन है। इसम जो है वो दो जबर, दो जेर, दो पेश, तीनों के साथ आपको नजर आ जाएगा। मगर अगर वो मस्दर होगा तो वो हमेशा दो जबर के साथ नजर आएगा, और मैक्सिमम वो मफूल का करेक्टर प्ले करता है। इसके अलावा भी बनता है, लेकिन मफूल ज्यादातर होता है, मैक्सिमम। कॉफ लाम लाम, इसका रूट वर्ड है कलील, जो कि कम है, मिकदार में कम होना, तादाद में कम होना, दोनों तरीके से किसी चीज की कमी। माँ, जो माँ मौसूल है, जुमले को जोड़ता है। और युमिनूना। अच्छा, एक और चीज आप आज देख लीजिए, छोटी सी चीज है कि माँ मौसूला की एक पहचान है कि उसके बाद जो होगा ना वो फेल आया करता है। माँ मौसूला अगर होगा ना तो उसके बाद फेल भी जरूर मौजूद आएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं फेल आ गया है, जो कि मुजारे का फेल है, युमिनूना, वो ईमान लाते हैं। सिंपल फेल मजारे है, चेंज कुछ भी नहीं है। फेल है, मुजारे है, जमा है, मुजक्कर है, गायब है। ठीक है, या शुरू में वो के लिए, वाव नून जमा के लिए, हमजा मीम नून इसका रूट वर्ड आ गया। वो ईमान लाते हैं। कम लोगों को बताया गया है कि वो ईमान लाते हैं, लिहाजा इस चीज से घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है कि अगर हम ज्यादा लोगों के नक्शे कदम पर नहीं चल रहे, मैक्सिमम दुनिया जो काम कर रही है, अगर हम वो काम नहीं कर रहे तो हम गलत हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये आयात हमारी आंखें खोलने के लिए हैं। यही हमें बताती हैं कि हम सही रास्ते के ऊपर हैं या नहीं हैं। अगर हम अल्लाह के इनामात के ऊपर शुक्र अदा कर रहे हैं, अगर हम अल्लाह ताला की शरीयत की पैरवी कर रहे हैं, अगर हम अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा कर रहे हैं, तो हम सही रास्ते पे हैं। भले हम उन गिने चुने हुए लोगों में हों, जो कि बहुत कम तादाद में हों। हमने अपने आप को, अपने अंदर कोई गिल्ट पैदा नहीं करना, क्योंकि अल्लाह ताला ने देख लिया कि अल्लाह ताला ने हमें बता दिया कि हमेशा सही लोग जो होते हैं वो अपनी तादाद के हिसाब से अपने आप को नहीं रखते। एक अकेला शख्स भी अगर सही ऊपर है, हक के ऊपर है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अकेला होके अपनी नबूवत का ऐलान किया था, तब वो बिल्कुल अकेले थे। फिर अल्लाह ताला ने दिखाया दुनिया को कि किस तरीके से एक कलील तादाद ने एक कसीर दुनिया को अपनी बात के ऊपर मनवाया, दुरुस्त और सही की पहचान करवाई। मुनकरीन हक, हक को कहने के बजाय क्या कह रहे हैं, हमारे दिल गिलाफों में हैं, यानी हम पर कोई चीज असर नहीं करेगी। कलाम हमारे ऊपर असर नहीं करेगा, शरीयत हमारे ऊपर असर नहीं करेगी। अंबिया अलैहिस्सलाम को जो खुली निशानियां दी गई, हम उससे भी मुनकिर हैं। रूहुल कुदुस के साथ जिनकी मदद की गई, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, उनकी बातों से भी मुनकिर हैं। जब भी कोई रसूल उनके पास आया और कोई शरीयत लेकर आया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह तमाम अंबिया ही अपनी कौमों की तरफ शरीयत लेकर गए थे, अल्लाह का पैगाम लेके गए थे। और हमने देखा कि शरीयत तकरीबन एक जैसी ही थी। तो उन्होंने उसका इनकार किया, खुले आम इनकार किया। क्यों? क्योंकि वो अपनी ख्वाहिशात के पीछे चले गए। हमेशा शरीयतें क्या होती हैं, बुराई से रोकना और अच्छे काम का हुक्म देना, और अच्छा काम करना बाज़ औक़ात नफ्स के ऊपर भारी होता है। और ये लोग या ऐसे लोग जो अल्लाह ताला के मुनकिर होते हैं, वो अपने नफ्स के ऊपर कोई बार महसूस नहीं करते। हम देखते हैं ना कि नमाज पढ़ना हो या रोजा रखना हो या अल्लाह का कोई भी काम करना हो, इवन सबसे छोटा काम आप ये देखिए जिसका अजर सबसे बड़ा है, सबर कर जाना, किसी ज्यादती के ऊपर सबर कर जाना, बदला ना लेना, ये इसका अजर बे इंतहा बड़ा है। मगर आप देखिए कि इस कैफियत को भी हमारा नफ्स ही कंट्रोल कर रहा है। अगर हम अपने नफ्स के काबू में आ जाएं और अपने काबू से बाहर हो जाएं, अपने आपे से बाहर हो जाएं, तो हम अपने लिए नुकसानदेह,
معاشرے کے لیے نقصان دہ، اور پھر آخرت میں بھی ہمارا مقام نہیں رہے گا۔ تو ہم نے اپنی خواہشات کو جو اپنا الہ بنا لیا ہے، اس کی طرف بھی نشاندہی ہے کہ کس طریقے سے بنی اسرائیل اپنی خواہش کی طرف، اپنی ہوا، اپنی نفس کے پیچھے چلتے گئے۔ پھر کیا کیا؟ نفس تو انسان کو تکبر دیتا ہے، میں سب سے بہتر ہوں، انا خیر منہ، اور یہ تکبر جو ہے یہ شیطان کا ایک بار ہے، کیونکہ شیطان کا عمل تھا۔ دنیا جب ہم نے دیکھا کہ دنیا جب وجود میں آئی ہے تو ہمیں جو عمل دکھائے گئے، جس کی پیروی کرنا ہمارے اوپر ہے، وہ آدم علیہ السلام کا عمل تھا، شیطان کا عمل تھا۔ آدم کا عمل کیا تھا؟ غلطی کے بعد فوراً پشیمانی، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا۔ فرشتوں کا عمل کیا تھا؟ غلطی ہو جائے یا ندامت ہو جائے یا کسی دوسرے کی غلطی کو دیکھتے ہوئے جلدی سے اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ کر لینا، اس کا شکر ادا کرنا۔ اور شیطان کا عمل کیا ہمارے سامنے آیا تھا؟ تکبر کرنا، اپنی غلطی کے اوپر ڈٹ جانا۔ یہ سارے عمل جو ہے نا، یہ جب ہمیں کسی انسان میں یا کسی قوم میں نظر آتے ہیں تو وہ شیطان کی پیروی کر رہی ہوتی ہے۔ یہاں پہ ہم جو بنی اسرائیل کا رویہ دیکھ رہے ہیں کہ دل ہمارے غلاف میں ہیں۔ غلاف کیا ہوتا ہے؟ ہدایت ان کے اب اندر نہیں پہنچ سکتی، اب وہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو لینا نہیں چاہ رہی، یہ ان کی اپنی خواہش تھی، یہ ان کا اپنا نفس تھا جو ان کے کنٹرول میں تھا، جس کو وہ اپنے تابع کر سکتے تھے۔ ایک مسلمان بھی جب روزہ رکھتا ہے اپنے نفس کو اپنے تابع کرتا ہے، وہ ہر اس حلال چیز سے دور رہتا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے حرام کر دی اس کے اوپر ایک وقت معین کے لیے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر یہ قوت پیدا کی ہے کہ وہ اپنے سامنے دنیا کی بڑی سے بڑی نعمت ہونے کے باوجود اس کو اپنے اوپر حرام کیے ہوئے ہے ایک وقت معین تک، تو اپنے اندر ہدایت ڈال لینا یا ہدایت کو ایکسپٹ کر لینا، یہ بھی انسان کے اپنے اوپر ہے۔ جب واضح نشانی آپ کے سامنے ہیں، جب شریعت آپ کے سامنے ہے، ہمارے پاس تو صرف قرآن ہے، اللہ کی نشانیاں کونی نشانیاں ہیں، لیکن ان کے پاس معجزات تھے، کھلے معجزات، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی واضح اور روشن نشانیاں، ید بیضا، عصا موسیٰ علیہ السلام کی نشانیوں میں، اور کس طریقے سے انہوں نے تمام وہ نشانیاں دیکھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پچھلی ہم پڑھتے آ رہے ہیں، تو پھر کیسے ان کے غلاف میں ہو سکتے تھے؟ انہوں نے اپنی خواہشات کی پیروی کی، انہوں نے اپنے نفس کو اپنے کنٹرول میں کر لیا، اور وہ اپنے نفس کے تابع ہو گئے، اور نفس ان کا کیا تھا؟ غلاف کے اندر بند، کیونکہ ہدایت کو جب کوئی انسان ایکسپٹ ہی نہیں کرنا چاہتا تو پھر اس کے دل کے اوپر پردہ چڑھ جاتا ہے۔ یہ ان کی اپنی سوچ تھی کہ ہمارے دل غلاف میں ہے۔ حقیقت اللہ دکھا رہا ہے کہ اللہ نے ان سے وہ نعمت ہی چھین لی تھی، وہ بصارت ہی ختم سلب کر لی تھی ان کی، جو اللہ کی نعمتوں کو دیکھ کے ہمارا برین ایکسپٹ کرتا ہے اور ہمارا دل ان کا شکر ادا کرتا ہے۔ یہ ایک نعمت کو دیکھ کے اور اس کو شکر ادا کرنے کا ایک احساس اللہ تعالیٰ ہمارے اندر ڈالتا ہے۔ اصل میں اللہ تعالیٰ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان کے اوپر لعنت کر دی تھی۔ لعنت اصل میں ہے کیا؟ لام عین نون روٹ ورڈ کے ساتھ لعن، مردود ہو جانا، رجیم ہو جانا، اللہ کی رحمت سے دور ہو جانا۔ اصل میں ہم اتنے آرام سے کسی کے اوپر لعنت بھیج دیتے ہیں نا، تو یہ بہت بڑی بد دعا ہے۔ لعنت اللہ کی رحمت سے دور ہو جانا ہے، اور شیطان اس کا سب سے پہلے حقدار تھا۔ اور پھر جو بھی انسان اللہ کی نعمتوں کا کفران کرے گا، اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے گا، اور یہ سب سے بڑی بد دعا ہے کہ اب اللہ کی رحمت اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی۔ کس وجہ سے؟ اس کے کفر کی وجہ سے۔ یعنی ہمارے اوپر جو بھی اللہ کی لعنت یا رحمت سے ہم دور ہو جاتے ہیں تو یہ ہمارا کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے، ہمارا کوئی نہ کوئی عمل ہوتا ہے جو ہمیں اللہ کی رحمت سے دور کرتا ہے۔ لیکن کون لوگ ہیں جو اللہ کی رحمت سے دور نہیں ہیں؟ وہ ایمان لانے والے ہیں، وہ اللہ کے اوپر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں، دل سے، دل جمعی کے ساتھ،
دل میں اطمینان اور سکون کے ساتھ، سیدھے راستے کی تلاش کے ساتھ، صحیح راستے کے تعین کے ساتھ جو لوگ اللہ کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، وہ ایمان والے ہیں۔ وہ تعداد میں کم ضرور ہوں گے لیکن اللہ کی رحمت کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ کی رحمت جس کے ساتھ ہے اس کی دنیا بھی بہترین ہے، اس کی آخرت بھی بہترین ہے۔ یہ ہر عمل جس طرح ہمیں دنیا اور آخرت میں فائدہ دیتا ہے، تو اللہ کی رحمت دنیا میں بھی ہمارے لیے فائدے مند ہے اور آخرت میں تو ہمارے لیے ٹو گڈ والا معاملہ ہے۔